नादरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूँ इब्राहिम राजा और आज हम आपको इमरान खान साहब की ज़मानत के मुतल्लिक सबसे बड़ी और सबसे अहम नोयत की खबर से आगाह करेंगे। इसी पूरी सूरत हाल में अडयाला जेल से आज के दिन में किस नोयत की हैरानकुन वीडियो वायरल हुई, इसी वीडियो के कुछ मनाजिर आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। ये ऐसे मनाजिर हैं जिन्हें पाकिस्तानी मीडिया ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। इस वीडियो को पाकिस्तान के किसी न्यूज़ चैनल ने नशर नहीं किया, लेकिन हम आपको इस वीडियो के कुछ खुसूसी मनाजिर अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। इसी एक वीडियो से आपको ये पता चलेगा कि अडयाला जेल में 9.5 मिनट तक कितनी ड्रामाई और गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। इसी पूरी सिचुएशन में ISI के तहखाने में बिलावल जरदारी के साथ क्या खौफनाक नोयत का एडवेंचर हुआ, इसकी अंदरूनी कहानी आपके सामने मुख्तसरन रखते हैं। अब इस पूरी सूरत हाल में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक अब से 15 मिनट पहले पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने क्या हैरानकुन और नाकाबिले यकीन खबर नशर की है। इस खबर को एक ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर क्यों नशर किया गया, इसी खबर के 2 नुकात मुख्तसरन आपको बताते हैं। इमरान खान साहब को जेल में जहर देने की कोशिश किसने की, इस वाक़े से जुड़े क्लिप में किस किस्म के मनाजिर हैं, ये मनाजिर भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। एक सियासी खातून की शर्मनाक वीडियो आज के दिन में कैसे वायरल हो गई, इस वीडियो के कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं और इस खबर से जुड़े 2 अहम तरीन नुकात भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब इसी पूरी सिचुएशन में शेख रशीद के मुतल्लिक पहली मरतबा क्या खौफनाक इंकशाफ हुआ है, उन्हें किस किस्म के अकूबत खाने और तहखाने में कैद किया गया था, ये खबर भी मुख्तसरन आपको बताते हैं। और चीफ जस्टिस का अब क्या ऐसा फैसला सामने आया है जिसके बाद इस्लामाबाद में इक़्तिदार की राहदारियों में ख़तरे के सायरन बज गए, इस फैसले के 2 नुकात से भी आपको मुख्तसरन आगाह करते हैं। सबसे पहले आपको ISI की एक हसास तरीन इमारत में होने वाले एक नाकाबिले यकीन वाक़े से आगाह करते हैं। यहाँ एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत और एक आला जनरल के दरमियान जो बराह रास्त लड़ाई हुई, जो बराह रास्त तकरार हुई और उसके बाद 3 मिनट तक क्या नाकाबिले यकीन सूरत हाल पैदा हुई, इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। और इस पूरे वाक़े से जुड़े जो क्लिप है, इसके कुछ मनाजिर भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। और इस एक वाक़े से आपको ये पता चलेगा कि ISI में आला तरीन लेवल पर ये जो आला तरीन सियासी शख्सियत है, इसके हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से और नवाज शरीफ के हवाले से क्या कुछ चल रहा है। तो मामला ये है कि ISI के एक हाजिर सर्विस जनरल जो कि एक नॉन जनरल हैं, यानी एक ऐसे जनरल हैं जिनका नाम सबको पता है, ये जो हाजिर सर्विस और आला तरीन जनरल हैं, इन्हें एक कॉल रिसीव हुई। अब इनके लिए ये बड़ी सरप्राइजिंग कॉल थी, बहुत आप कह लें कि गैर मामूली कॉल थी। इस कॉल में इन्हें एक पैगाम दिया गया और ये पैगाम भी 3 हवालों से इंतहाई गैर मामूली और नाकाबिले यकीन नोयत का पैगाम था। अब जिस वक्त ISI के इन जनरल को ये कॉल रिसीव हुई तो इन्हें ये कहा गया कि एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत इनसे मुलाकात करना चाहती है। उसके बाद पूछा यह गया कि इस मुलाकात का आखिर एजेंडा क्या होगा और ये मुलाकात आखिर इतनी ज़रूरी क्यों है, क्योंकि अगर एक बड़ी सियासी शख्सियत ISI के एक आला जनरल जो कि हाजिर सर्विस जनरल हैं उनसे मुलाकात करेगी तो इसके ऊपर कुछ सवालात भी खड़े हो सकते हैं। इसलिए पहले मुनासिब ये समझा गया कि पूछ लिया जाए कि इस मुलाकात का एजेंडा क्या होगा और इस मुलाकात के अंदर असल में क्या मामलात अंडर डिस्कशन आने हैं। अब ये जो ISI के आला तरीन जनरल हैं, इन्हें यह बताया गया कि एक बहुत अहम नोयत का मामला आपसे डिस्कस करना है और उसके बाद एक SOP के तहत ये जो ISI के जनरल हैं, इन्होंने अपने बॉस से इस मुलाकात के लिए मंजूरी ली और फिर इस मुलाकात के लिए एक ग्रीन सिग्नल दे दिया गया, एक गो अहेड दे दिया गया। जिस वक्त इस बड़ी सियासी शख्सियत को ये पता चला कि अब ये मुलाकात तय हो गई है तो उसके बाद ये शख्सियत इस्लामाबाद पहुंची और इस्लामाबाद में ISI की एक हसास तरीन इमारत में वो कुछ हो गया
جو کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا، کوئی امیجن نہیں کر سکتا تھا کہ آئی ایس آئی کے اس حساس ترین دفتر میں اس قسم کی غیر یقینی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اور جو بڑی سیاسی شخصیت جس کا نام بھی آپ کو بتاتے ہیں، جو بڑی سیاسی شخصیت یہاں پہنچی، اس کے بھی وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ آئی ایس آئی کے دفتر میں یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اب یہ جو ملاقات شروع ہوئی، یہ شروع میں بڑے خوشگوار ماحول میں آپ کہہ لیں کہ مکالمہ شروع ہوا، دونوں طرف سے کچھ پوائنٹس جو ہیں ان کا تبادلہ کیا گیا، لیکن یہ جو سیاسی شخصیت تھی اس کا لہجہ آہستہ آہستہ تلخ ہونا شروع ہو گیا۔ اب آئی ایس آئی کی حساس عمارت میں بیٹھی ہوئی یہ جو سیاسی شخصیت ہے، اس کے لہجے میں جب ترشی آئی تو دوسری جانب یہ جو اعلیٰ جنرل ہیں، حاضر سروس جنرل آئی ایس آئی کے، ان کا لہجہ بھی تلخ ہوتا چلا گیا، یہاں تک کہ اسی شخصیت نے، جس کی پارٹی اس وقت کرپشن میں لتھڑی ہوئی ہے، جس کی پارٹی کی کرپشن کے سندھ میں بہت عام چرچے ہیں، جب اس نے ایک حد سے زیادہ تلخ کلامی شروع کی تو دوسری جانب سے بھی یعنی آئی ایس آئی کے اس اعلیٰ جنرل کی جانب سے بھی جوابی تلخ کلامی شروع کر دی گئی۔ یعنی ایک ملاقات جو کہ خوشگوار ماحول میں شروع ہوئی، یہ 7-8 منٹ کے بعد تلخ کلامی میں بدل گئی، بلکہ اچھی خاصی تکرار میں بدل گئی اور الزامات کا تبادلہ بھی ہوا۔ اب اس پوری سچویشن میں یہ جو شخصیت ہے یعنی سیاسی شخصیت، اس نے الزام یہ لگایا کہ اصل میں بلوچستان کی جو سب سے بڑی پارٹی ہے، جسے آپ بلوچستان عوامی پارٹی کہتے ہیں، جسے باپ کہا جاتا ہے، اور عام طور پر سب کو پتہ ہے کہ باپ یعنی اسٹیبلشمنٹ ہی کنٹرول کرتی ہے، تو الزام یہ لگایا گیا کہ بلوچستان عوامی پارٹی کو نون لیگ کی جھولی میں ڈال دیا گیا ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی پر ساری انویسٹمنٹ اس سیاسی شخصیت کے بقول، جو کہ پیپلز پارٹی کی ایک اعلیٰ شخصیت ہے، اس نے یہ دعویٰ کیا کہ بلوچستان عوامی پارٹی پر ساری انویسٹمنٹ ہماری ہے۔ جس وقت رجیم چینج آپریشن ہو رہا تھا تو بلوچستان عوامی پارٹی کے لوگوں کو ہم نے اس رجیم چینج آپریشن میں حصہ لینے پر قائل کیا، بلوچستان عوامی پارٹی کو تحریک عدم اعتماد میں حصہ لینے پر قائل کیا، لیکن ہو یہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو کوئی حصہ دینے کے بجائے بلوچستان عوامی پارٹی کو بھی پورے طریقے سے نون لیگ کے پلڑے میں دھکیلا جا رہا ہے۔ اب جس وقت اس سیاسی شخصیت جو پیپلز پارٹی کی ایک اعلیٰ ترین سیاسی شخصیت ہے، اس نے اس قسم کے الزامات لگانے شروع کیے، پہلے تو شائستگی کے ساتھ اور تحمل کے ساتھ ان الزامات کو سنا گیا، ایک پروفیشنل وے میں یہ پوری آپ کہہ لیں کہ شکوے شکایات ان کو سنا گیا، لیکن جب یہ الزامات حد سے زیادہ تجاوز کر گئے، جب اس سیاسی شخصیت کا لہجہ حد سے زیادہ تلخ ہو گیا اور جب بات تو تکار پر آ گئی، تو اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی کی اسی اعلیٰ ترین شخصیت کو یہاں پر ایک شٹ اپ کال دی گئی، انہیں یہ کہا گیا کہ بس اب آپ اپنا منہ بند کریں، اور اس کے بعد بڑے تلخ ماحول میں یہ ملاقات ختم ہوئی، لیکن اس کے بعد اس کے اندر ایک اور بہت بڑا ڈرامائی موڑ آ گیا، اور وہ موڑ یہ تھا کہ جب یہ ملاقات ختم ہوئی تو ایک اور اسٹیبلشمنٹ کی جو اعلیٰ ترین شخصیت ہے اس کو ایک ہنگامی کال کرنا پڑی۔ یہ کال کی گئی آصف علی زرداری کو، اور یہ کال سن کر آصف علی زرداری کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ دوسری جانب جو کال کرنے والی شخصیت تھی وہ ایک انتہائی اہم شخصیت تھی اسٹیبلشمنٹ کی، اور اس نے ایک بڑا ہی سخت قسم کا پیغام پہنچایا۔ یہ پیغام ایک ایسی صورتحال میں پہنچایا جا رہا تھا جب بلاول زرداری آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف چھپ چھپ کر ایک خفیہ ایڈونچر بھی کر رہے تھے، یعنی اس قسم کے بیانات دے رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کوئی لیول پلینگ فیلڈ پیپلز پارٹی کو نہیں دے رہی، اور اس طرح کا تاثر دے رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اگلا جو دھاندلی زدہ الیکشن ہونا ہے، جس میں دھاندلی نہیں دھاندلا پلان کیا گیا ہے، اس میں اصل میں اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کو فیور کر رہی ہے، اس دھاندلی زدہ الیکشن میں ہمیں یعنی پیپلز پارٹی کو حصہ نہیں مل رہا۔ تو اس پوری سچویشن میں پیپلز پارٹی کی اس اعلیٰ شخصیت کی اس اعلیٰ جنرل کے ساتھ جو تلخ کلامی ہوئی، اس کے بعد آصف علی زرداری کو کال کی گئی۔ آصف علی زرداری کو یہ بتایا گیا کہ آپ کی جو پیپلز پارٹی ہے اس کی کرپشن کی تمام فائلز ہمارے پاس موجود ہیں، آپ کی پارٹی نے سندھ میں جو کرپشن سے تباہی مچائی ہے یہ تمام ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے، اور دوبارہ اس قسم کی تلخ کلامی اور اس قسم کا رویہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس کال کے اندر آصف علی زرداری کو اتنا سخت میسج بھیجا گیا کہ آصف علی زرداری کو خود معافی مانگنی پڑی، اور آصف علی زرداری نے معافی مانگ کر یہ معاملہ رفع دفع کرانے کی کوشش کی۔ لیکن یہاں آپ کو
अडयाला जेल से वायरल होने वाली एक वीडियो के कुछ मनाजिर दिखाते हैं। ये ऐसे मनाजिर हैं जिन्हें पाकिस्तानी मीडिया ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया, लेकिन हम आपको ये मनाजिर अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। अब ये वीडियो एन उस वक्त आई जब शेख रशीद को एक खौफनाक तहखाने में डालने के मुतल्लिक एक हसास नोयत की खबर आ गई, या आप ये कह सकते हैं एक बड़ा हसास नोयत का दावा किया गया। और इसी दावे से जुड़ा एक वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। इस वीडियो क्लिप और इस खबर पर हज़ारों की तादाद में ट्वीट्स किए गए हैं। इसी खबर पर एक सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी चल रहा है, लेकिन पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने, जो इस वक्त गुलामी की जंजीरों में बंधा हुआ है, इस मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस खबर को या इस वीडियो से जुड़े जो मनाजिर हैं इनको ना तो नशर किया और ना ही इस खबर को अपने बुलेटिन्स में जगह दी। लेकिन हम आपको इस खबर के दो नुकात मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला यह है कि शेख रशीद, जिन्हें अगवा किया गया था अब से तकरीबन एक हफ्ता पहले, तो अब लाहौर हाई कोर्ट का जो रावलपिंडी बेंच है, रावलपिंडी बेंच के जस्टिस सदाकत अली खान ने शेख रशीद की हिरासत के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत की। अब इस समाअत के दौरान आरपीओ रावलपिंडी सैयद खुर्रम अली अदालत में पेश हुए और अदालत ने फिर आरपीओ से ये सवाल किया कि शेख रशीद और इनके साथ जो दीगर दो अफराद थे वो इस वक्त कहाँ हैं, आप लिख कर अदालत को देंगे या फिर शेख रशीद को पेश करेंगे। और उसके बाद अदालत के पूछने पर आरपीओ ने अदालत से 15 दिन का वक्त मांग लिया, जिस पर अदालत ने कहा कि 15 दिन तो बहुत ज़्यादा हैं, 2 दिन की मोहलत भी ज़्यादा होगी। उसके बाद जस्टिस सदाकत अली ने कहा कि अगर शेख रशीद को एक हफ्ते के अंदर पेश ना किया गया तो फिर अदालत एफआईआर का हुक्म देगी। लेकिन यहाँ आपको अडयाला जेल से वायरल होने वाली एक वीडियो के कुछ मनाजिर दिखाते हैं। इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया गया, यहाँ तक कि इस वीडियो से जुड़ी खबर को मीडिया चैनल्स की जो वेबसाइट्स हैं उन वेबसाइट से भी हटा दिया गया। इमरान खान साहब, जो पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे मकबूल लीडर हैं, उनका नाम तक पाकिस्तान के मरकज़ी मीडिया पर नशर नहीं किया जाता। लेकिन हम आपको इस वीडियो के कुछ मनाजिर भी दिखाते हैं और इस वीडियो से जुड़ी खबर के दो अहम तरीन नुकात भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब ये वीडियो एन उस वक्त सामने आई जब सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात की अदालत में एक अनहोनी हो गई। यानी जज अबुल हसनात ने इमरान खान साहब से ये मुकालमा किया कि खान साहब, मैं आपके केस का फैसला मेरिट पर दूंगा, मैं आपके केस का फैसला अपने ज़मीर के मुताबिक दूंगा, लेकिन पहले तो जो 2 जाली जुडिशल रिमांड दिए गए, उसके बाद इमरान खान साहब की बोगस तरीन केस में ज़मानत मुस्तरद कर दी गई, एक और तीसरा रिमांड दिया गया। लेकिन आज जो जज अबुल हसनात की अदालत में समाअत हुई, इसमें कुछ मुख्तलिफ हुआ। इस खबर के दो नुकात भी मुख्तसरन आपको बताते हैं। इस खबर के पहले नुक्ते में बताया गया कि इस्लामाबाद की सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात ने साइफर केस की समाअत की। इस दौरान पीटीआई के जो वकील हैं उन्होंने साइफर केस की नकूल फराम करने की दरख्वास्त की, जिसे अदालत ने मंजूर कर लिया। उसके बाद सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत ने साइफर केस में इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया। जज ने यह कहा कि गवाहों के बयानात मुलजिम को नोटिस जारी करने के लिए काफ़ी हैं। इमरान खान साहब और शाह महमूद अडयाला जेल में हैं, दोनों को अदालत में पेश किया जाए। लेकिन यहाँ आपको अडयाला जेल से वायरल होने वाली एक वीडियो के कुछ मनाजिर दिखाते हैं और ये वीडियो एन उस वक्त सामने आई जब इमरान खान साहब को जेल में जहर देने का एक खौफनाक इंकशाफ हुआ। इससे जुड़ा एक वीडियो क्लिप भी सामने आ गया। इस वीडियो क्लिप ने भी सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा तहलका मचा दिया। इस खबर के दो नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी खबर है जिसे पाकिस्तानी मीडिया चैनल्स ने मुकम्मल तौर पर डाउन प्ले किया। इस खबर को नशर नहीं किया गया, यहाँ तक कि मीडिया की वेबसाइट्स पर भी इस खबर को पब्लिश नहीं किया गया। लेकिन हम आपको इस खबर के दो नुकात मुख्तसरन बताते हैं। इस खबर के पहले नुक्ते में यह बताया गया कि इमरान खान साहब को जहर देने के मुतल्लिक अडयाला जेल से एक हसास नोयत की इतला लीक हुई। अब इस इतला में बताया यह गया कि इमरान खान साहब, जिन्हें बोगस तरीन केस में जेल में डाला गया था, तो अब इस इतला के पहले नुक्ते में यह बताया गया कि खान साहब को जेल में खुराक के जरिए जहर दिया जा सकता है। इसलिए खदशा यह है कि इमरान खान साहब को जेल में जो गैर महफूज खाना दिया जा रहा है इसमें जहर मिलाया जा सकता है। इस खबर के दूसरे हिस्से में बताया गया कि इमरान खान साहब को जेल मैनुअल के मुताबिक
وہ سہولیات نہیں دی جا رہی جس کے وہ حقدار ہیں۔ عمران خان صاحب کے ساتھ جیل میں غیر انسانی سلوک کیا جا رہا ہے اور یہ آئین کے آرٹیکل 9 اور 14 کی خلاف ورزی ہے۔ عمران خان صاحب کو جیل میں واک اور ایکسرسائز کی سہولت فراہم کی جائے اور انہیں گھر کے کھانے کی اجازت بھی اب تک نہیں دی گئی، جیسا کہ ماضی میں سیاسی قیدیوں کو یہ سہولت دی گئی۔ اب اس پر بشرا بی بی صاحبہ نے عمران خان صاحب کو گھر کا کھانا فراہم کرنے کی اجازت دینے اور ان کو سیکیورٹی اور ان کو تحفظ فراہم کرنے کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے باقاعدہ رجوع کر لیا ہے۔ لیکن یہاں آپ کو اڈیالہ جیل سے وائرل ہونے والی ایک ویڈیو کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں، کیونکہ اس ویڈیو کو پاکستان کے میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا۔ عمران خان صاحب سے جڑی کوئی بھی مثبت خبر پاکستان کے میڈیا پر نشر نہیں کی جاتی، لیکن ہم آپ کو اس ویڈیو کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ اب یہ ویڈیو اس وقت آئی جب اب سے 15 منٹ پہلے پاکستان کے سب سے بڑے نیوز چینل نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک انتہائی اہم نوعیت کی خبر نشر کی۔ اس خبر کو ایک بریکنگ نیوز کے طور پر نشر کیا گیا اور اس کے بعد خصوصی ٹرانسمیشن بھی ہوئیں اور بڑے معنی خیز انداز میں مخصوص تجزیہ کاروں کے ذریعے اسی خبر پر تجزیے بھی کروائے گئے۔ اس خبر کے دو نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اس خبر کے پہلے حصے میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا حوالہ دیا گیا۔ اسی خبر میں عمران خان صاحب کا ریفرنس بھی دیا گیا۔ اس کے بعد اس خبر کے پہلے حصے میں یہ تاثر دیا گیا کہ اس وقت عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز بنے ہیں، اس وقت جو سائفر جیسے کیس میں عمران خان صاحب کو دوبارہ گرفتار کیا گیا اور اب تک ان کی ضمانت نہیں ہو سکی تھی، تو تاثر یہ دیا گیا کہ اس وقت شریف خاندان یہ ایک آپ کہہ لیں کہ امپریشن کریٹ کر رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے یہ کوئی شریف خاندان کی خواہش نہیں ہے، بلکہ یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے اسٹیبلشمنٹ کسی ان کے اقدام سے آفینڈڈ ہے۔ اس کے بعد اس خبر کے دوسرے نقطے میں یہ تاثر دیا گیا، یعنی عمران خان صاحب اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے حوالے سے ایک انکشاف کرتے ہوئے یہ تاثر دیا گیا کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کو پاکستان واپسی کے حوالے سے کوئی گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں، یعنی اس قسم کی گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ نواز شریف جب واپس آئیں گے تو انہیں جیل نہیں جانا پڑے گا، یا اس وقت اسٹیبلشمنٹ چیف جسٹس فائز عیسیٰ یا سپریم کورٹ کے حوالے سے نواز شریف کو کسی قسم کی گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں۔ اسی خبر کے تیسرے نقطے میں عمران خان صاحب، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور GHQ کے حوالے سے ایک اور دلچسپ صورتحال کا احاطہ کیا گیا، اور اس خبر کے تیسرے حصے میں اس قسم کا تاثر دیا گیا کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کے ساتھ کمفرٹیبل ہے اور اگلا الیکشن جس وقت بھی ہوگا اسٹیبلشمنٹ کی ترجیح یہ ہوگی کہ شہباز شریف اگلے پرائم منسٹر ہوں۔ یہ اس خبر میں دعویٰ کیا گیا، اگرچہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا تو جاننے والے جانتے ہیں کہ تمام سرویز یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی اس وقت 74% پر ہے اور تحریک انصاف 2/3 سے زائد اکثریت سے دوبارہ اقتدار میں آ جائے گی۔ لیکن یہاں آپ کو عمران خان صاحب کی ضمانت کے متعلق سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ یہ خبر اس وقت آئی جب اڈیالہ جیل سے آج کے دن میں ایک بڑی اہم نوعیت کی ویڈیو وائرل ہوئی۔ اس ویڈیو کو بھی مکمل طور پر سنسر کر دیا گیا، لیکن ہم آپ کو اس ویڈیو کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں اور اس ویڈیو سے جڑی خبر کے دو نکات مختصراً بتاتے ہیں۔ اس ویڈیو کے پہلے حصے میں یہ دکھایا اور یہ بتایا گیا کہ عمران خان صاحب اپنی بیرک میں موجود ہیں۔ یہ بیرک عمران خان صاحب کو C کلاس میں دی گئی ہے، B کلاس میں نہیں دی گئی، حالانکہ عمران خان صاحب کو ان کے استحقاق کے مطابق A کلاس دینی چاہیے تھی۔ اسی ویڈیو کے دوسرے حصے میں یہ دکھایا اور یہ بتایا گیا کہ جس وقت ایک شخصیت عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے جاتی ہے، عمران خان صاحب اس وقت قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ شخصیت عمران خان صاحب سے ان کی ضمانت کے حوالے سے جو کیسز ہیں اس پر ان کے آپ کہہ لیں کہ ڈائریکٹر یا ان کی رہنمائی لینے کے لیے ان کے پاس جاتی ہے، لیکن اس شخصیت کو عمران خان صاحب سے ملاقات کی پہلے اجازت نہیں دی جاتی، اور جب اجازت دی جاتی ہے تو پھر کچھ سپاہیوں کو عمران خان صاحب اور اس شخصیت کے اطراف کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ جو انکشاف ہے یہ عمران خان صاحب کے وکیل نے عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد کیا ہے، یعنی جیل کا جو آنکھوں دیکھا حال ہے یہ انہوں نے ایک ویڈیو کی صورت میں بیان کیا، لیکن اس ویڈیو کو پاکستانی چینل نے نشر نہیں کیا۔ لیکن یہاں آپ کو عمران خان صاحب کی ضمانت کے متعلق سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ اس خبر کے دو نکات مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ اس خبر کے
پہلے نقطے میں یہ بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کی 9 مقدمات میں ضمانت سے جو جڑا کیس ہے، اس کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی۔ اس خبر کے دوسرے نقطے میں بتایا گیا کہ عمران خان صاحب کی 9 میں جوڈیشل کمپلیکس، توشہ خانہ کیس اور اقدام قتل کے مقدمے میں جو ضمانت کی درخواستیں تھیں، ان کو اس سے پہلے مسترد کر دیا گیا تھا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ایک محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کی 9 مقدمات میں ٹرائل کورٹ سے ضمانت کی درخواستیں مسترد کرنے کا جو فیصلہ ہے، اسے باقاعدہ کالعدم قرار دے دیا ہے، اور اس فیصلے میں یہ قرار دیا گیا کہ تمام درخواستیں متعلقہ ٹرائل کورٹس میں بحال تصور ہوں گی۔ دوسری جانب اعتزاز احسن نے کہا ہے کہ جس دن عمران خان صاحب کا یہ کیس سپریم کورٹ میں لگا یا سپیریئر کورٹس میں لگا، اس دن عمران خان صاحب کی 20 منٹ میں ضمانت ہو جائے گی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔